السلام علیکم اسٹوڈینٹس، آئی ہوپ یو آر آل فائن ایٹ ہوم. لیٹس اسٹارٹ ٹو ڈے اسپیرو جالیفونکس نرسری ورک بک ون. اوپن دا پیج 19. لیٹس ریکال دا ساؤنڈس اینڈ د میچ دا پکچرز ود دا گیون ساؤنڈس. ایم اور ڈی یہاں پہ ریڈ کیا ہوا ہے، ان کی ساؤنڈس کیا ہیں؟ ڈی کی ساؤنڈ ڈ. ان ساؤنڈس کو ان پکچرس کے ساتھ میچ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ م سے کیا بنتا ہے؟ مونکے. میرر. ملک. ڈ ڈرم. ڈب. آپ لوگوں نے اس کو میچ بھی کرنا ہے اور اس کو آپ لوگوں نے لرن بھی کرنا ہے. اوکے، نیکسٹ 20 پیج پہ آ جائیں. ٹریس اوور دا اینڈ دین ٹرائی رائٹنگ یور اون اینڈ ساؤنڈ. آپ نے یہاں پہ رائٹ کرنی ہے. ہیئر وی رائٹ ایم اس طرح. ایم کی ساؤنڈ آپ کو پھر سے بتا دوں. نیکسٹ لائن پہ اس طرح ٹریس کریں گے اس کو. آپ لوگوں نے اس کو اس طرح رائٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ دیکھیں لاسٹ والی جو لائن ہے اس میں درمیان والے ٹو لائنز کے اندر ہم ایم کو اس طرح رائٹ کریں گے. اوکے، نیکسٹ رائٹ دا ساؤنڈس ایم ٹو کمپیئر دا ورڈس. ایم ساؤنڈ جو ہے، ایم کی ساؤنڈ یہاں پہ رائٹ کر کے اس کو ورڈ کو کمپلیٹ کریں گے ہم، ٹھیک ہے؟ مینگو. مگ. مینگو مگ. اوکے، تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.